السلام علیکم سلسلامہ ٹی وی میں بھلیکار آؤں ہیں اسگر سندھی شامل کہیں تھا ہن وقت جو خبر چھتو چند میں خبر دینا ہلوں تو سنجے وڈے ویل سر برادل شاہ جی خصوصی معاون پی پی ضلع صدر انجینئر صادق علی میمن چوائے تو پی پی عوامی پارٹی ہے جکا جمہوریت عوامی خدمت تے یقین رکھے تھی پارٹی پانچ کارکنوں کے کدیں نہ وساریو اسا ود کھا ود بنا کہ فرق جے مانوں کے روزگار دینو ہے جے میں پارٹی ورکر بھی شامل ہیں پارٹی ہر کارکن سا بیٹھ رہیا ہے پارٹی پارا روزگار دی ان گال کے کدے بھی نہ جتایا ہوں جو وس میں ہوں اسا نبھائی آپ اپڈیٹ لا دسندا بدھندا رہو سلسلہ ٹی وی.